बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आपका साथी ग़ुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ, जिसका तल्लुक़ हमारी मुआशरती ज़िंदगी के साथ, हमारे तालीमी अदारों के साथ, हमारे बच्चों की तरबियत के साथ बड़ा गहरा है, लेकर के हाज़िर है। इस वीडियो का जो मैंने मौजू चुना है, जो टॉपिक आपके सामने आज डिस्कस करूँगा, वो है इंसानी हाजात, यानी इंसान की कौन कौन सी ज़रूरियात हैं, इनका ताक़ल और इनकी अहमियत के बारे में बात करेंगे। नीड्स हैं, मोटिव्स हैं, इंस्टिंक्ट है, ड्राइव है, इंसेंटिव्स हैं, गोल हैं, वांट्स हैं, यानी बहुत सी चीज़ें इस बारे में जो है वो बहस की जाती है। तो हम देखेंगे कि ये इंसानी हाजात क्या हैं। तो महज जो है वो खाना पीना जो है ना, वही हमारी ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जो इंतहाई जो हैं वो ज़रूरी हैं हमारी ज़िंदगी के अंदर, और हर बंदा चाहता है कि उसकी ये ज़रूरियात पूरी की जाए। तो एहतियाजात या हाजात की जो दर्जा बंदी है, उसको अगर हम सामने रखें तो सबसे पहले जो हमारे पास आती है दर्जा बंदी में, वो आती है मैस्लो की हाजात की दर्जा बंदी। तो मैस्लो ने अपनी किताब के अंदर, जिसका नाम मुहर्रक और शख्सियत है, मोटिवेशन एंड पर्सनालिटी में, हाजात को दो हिस्सों में तकसीम किया है। नंबर एक इसमें कि बुनियादी हाजात क्या हैं, जिसको हम प्राइमरी नीड्स कहते हैं, और दूसरी माँ बाद तबियात हाजात, जिसको हम मेटा नीड्स कहते हैं। तो इन दो हिस्सों में इसको उन्होंने तकसीम किया है। तो मैस्लो की जो दर्जा बंदी के जो बुनियादी हाजात उन्होंने इसमें बयान की हैं, तो दूसरे माहिरीन नफ्सियात के नज़दीक गैर इक्तसाबी मुहर्रकात या बुनियादी मुहर्रकात भी हैं, जिनको हम बायोलॉजिकल मोटिव्स कहते हैं। भूख, प्यास, नींद, दर्जा हरारत, जिन्स, तहफ़्फ़ुज़ वगैरह, इन हाजात का बारक़ैब पूरा किया जाना ज़रूरी है। ये हर इंसान के साथ ताल्लुक़ रखती हैं। अगर इनकी तस्कीन किसी वजह से ना हो सके तो उज़विया यानी इंसान की ज़िंदगी को ख़तरा लाहक हो सकता है। देखिए, हम स्कूलों के अंदर आते हैं तो बच्चों की जो नींद नहीं पूरी होती, या वो टीचर्स की नींद नहीं पूरी होती, तो पूरी तरह जो है ना वो अपनी कारकर्दगी उधर दिखा नहीं सकते, बल्कि शर्मिंदगी का बायस जो है वो बनते हैं। तो इसी तरह इन हाजात को पहले पूरा करना ज़रूरी है, ताकि माँ बाद तबीयाती हाजात जो हैं उनको पूरा किया जा सके। अब माँ बाद तबीयाती जो हाजात हैं वो कौन सी हैं, जिनमें किसी रूहानी पहलू का ज़िक्र हो, यानी जिनमें रूहानी क्वालिटी पाई जाती हो। मिसाल के तौर पर सच है, इंसाफ है, दयानतदारी, इत्तफाक, इत्तेहाद, खूबसूरती वगैरह। ये हाजात इंसान की रूहानी तरक्की को ज़ाहिर करती हैं। जब फ़र्द अपनी इन हाजात को पूरा कर लेता है तो वो एक मुकम्मल और तरक्की याफ्ता इंसान बन जाता है। मैस्लो के मुताबिक ये हाजात भी पैदाइशी होती हैं, और अगर उन्हें किसी वजह से पूरा ना किया जाए तो फ़र्द की शख्सियत में कई बिगाड़ जन्म लेते हैं। मैस्लो ने अपनी तकसीम के पेश नज़र 1954 में हाजात के ज़िन्ना मरातब का नज़रिया मैस्लो हायरार्की थ्योरी ऑफ नीड्स को पेश किया था। इसने अपनी ज़रूरियात या हाजात को तरजीही एतबार से मुरतब किया। आइए थोड़ा सा इसका जायज़ा लेते हैं। तो सबसे पहले उन्होंने कहा कि ज़ाती तहकीक की ज़रूरत, सेल्फ़ एक्चुअलाइजेशन। इसमें नंबर 2 इसमें जमालियाती ज़रूरियात, एस्थेटिक नीड्स जो है इंसान की। नंबर 3 इसमें वकूफ़ी फ़हम, कॉग्निटिव अंडरस्टैंडिंग। नंबर 4 इसमें तारीफ़ व सताइश की ज़रूरियात हैं, यानी एस्टीम नीड होती हैं बंदे की। मोहब्बत और वाबस्तगी की ज़रूरियात, लव एंड बिलोंगिंग। और नेक्स्ट उसने कहा कि महफूज रहने की ज़रूरत या तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत, जिसको हम सेफ्टी नीड कहते हैं। और फिर उसने उज़वियाई ज़रूरियात यानी फ़िज़ियोलॉजिकल नीड्स के अंदर, अब इसमें अगर दाखिल कर लें तो इन्हीं के अंदर जो है फिर वो साइकोलॉजिकल नीड्स भी जो हैं वो बंदे की आ जाती हैं।
تو اسی کو انہوں نے ترتیب دیا ہے کہ سیلف ایکچولائزیشن، ذاتی تحقیق کی ضرورت، سب سے پہلے جمالیاتی ضرورت، پھر وقوفی فہم، پھر تعریف و ستائش کی ضرورت، محبت اور وابستگی کی ضرورت، محفوظ رہنے کی ضرورت یا تحفظ، تو اس طرح عضویاتی ضروریات. یہ انہوں نے اپنا ایک جو ہے وہ چارٹ بنایا ہوا ہے اپنی کتاب کے اندر. تو معلم جو ہے اس کو ان چیزوں کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے تاکہ اس کی جو تعلیم و تدریس کا جو مرحلہ ہے وہ کامیابی سے سر انجام دیا جا سکے. تو اسی طرح میسلو نے اس نظریے کی تعلیمی اہمیت پر بھی روشنی ڈالی ہے. اب اس نے دو حصے ہیں، ایک سیکنڈری اور ایک پرائمری اس کے اندر سے. اب اس میں سیلف ایکچولائزیشن کے اندر از خود تحریک ہے، شہر کی اہمیت، ہمسروں اور بڑوں کی پسندیدگی، عزت نفس اور خود مختاری، محبت و شفقت، جسمانی و عضویاتی ضرورتیں. تو اگر ہم ان ضرورتوں کو پورا نہ کریں، یعنی کہ سب سے پہلے ہے کہ ہمیں پسند کیا جائے، یہ ہر بندے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کی اہمیت کو جو ہے وہ لے کر کے اس کو اگنور نہ کیا جائے، اس کی عزت نفس کا خیال رکھا جائے، اس کی خود مختاری پہ کوئی آنچ نہ آئے، اس سے محبت اور شفقت سے جو ہے پیش آیا جائے، اس کی جسمانی یا عضویاتی جتنی بھی ضرورتیں ہیں وہ پوری کی جائیں. تو ان چیزوں کو لے کر کے میسلو نے جو ہے وہ یہی نتیجہ نکالا ہے کہ ان چیزوں کا انسانی زندگی کے ساتھ گہرا تعلق ہے، اور جب بھی ٹیچر ایجوکیشن دی جائے تو ٹیچر کو یہ سکھایا جائے کہ جو ضروریات ہیں نا کسی بچے کی، یا والدین کو یہ تعلیم دی جائے کہ جو بچے کے ضروریات ہیں ان کو پورا کرنا ضروری ہے، ورنہ بچوں میں باغیانہ سوچ جنم لیتی ہے، بچے گھروں سے بھاگتے ہیں، بچے اسکولوں سے بھاگ جاتے ہیں، کلاسوں سے بھاگ جاتے ہیں. تو ان ضروریات کو جو ہے نا وہ پورا کرنا انتہائی ضروری ہے. تو میسلو کا جو ہمارے پاس چارٹ تھا اس کے مطابق تو ہم نے دیکھ لیا کہ اگر ہم دیکھیں کہ جسمانی جو ضروریات یا حاجات ہیں، مثلا ایک فرد بھوک سے بیتاب ہے تو وہ کوئی کسی قسم کی جو ہے نا وہ دلچسپی نہیں لے گا سبق کے اندر. اس طرح اگر اسے عمدہ کپڑے پہننے کو نہیں ملتے، علم حاصل کرنا اس کا چاہتا ہے، خوراک نہیں اس کو ملتی، تو ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو انسان کی زندگی کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں اور جو ہمارے ٹیچنگ اور لرننگ کے پروسیس کو متاثر کرتی ہیں. تو ذاتی ضروریات بھی ہوتی ہیں بندے کی کہ وہ پرامن، پرسکون اور پائیدار دنیا جو ہے نا اس کا کہاں ہوتا ہے. تو اگر اس کو یہ پرسکون دنیا نہ ملے تو اس کی زندگی جو ہے وہ انزائٹی کا شکار ہو جاتی ہے، ڈسٹرب ہو جاتی ہے، پھر لوگ اس کو پاگل کہتے ہیں. تو اسی طرح بچے جو ہیں وہ بچپن میں والدین کے جو ہے نا وہ والدین کے پیار کے متلاشی ہوتے ہیں. بعض بچے جو ہے نا وہ بڑے حساس قسم کے ہوتے ہیں، تو والدین جو ہے نا اپنے بچوں میں وہ جو ایک ہے نا مساوات وہ قائم نہیں رکھتے. تو اس کا جو ہے نا وہ اثر وہ بچوں کی تربیت پہ، بچوں کی آنے والی زندگی پہ بہت برا اثر پڑتا ہے. اسی طرح کلاس روم کے اندر بھی ہو جاتا ہے کہ اساتذہ جو ہیں بعض بچوں کو اگنور کر دیتے ہیں اور بعض کو جو ہے نا وہ ان کے سوشل سٹیٹس کے لحاظ سے ان سے بڑا پیار کرتے ہیں، یا کسی اپنے دوست کے بچے آ گئے تو اس طرح ان کی شخصیت پہ نا اس کے بڑے برے اثرات مرتب ہوتے ہیں. اسی طرح بندے کی عزت نفس ہے تو کوئی بندہ نہیں چاہتا کہ اس کی بےزتی کی جائے اور اس کی جو پسند ہے اس کا مذاق اڑایا جائے، تو ہر بندہ چاہتا ہے کہ اس کی تعریف کی جائے. تو اسی طرح پھر اس کو کوئی ماحول مہیا کیا جائے کہ جس میں وہ اپنی قابلیتوں کا بہترین استعمال کر سکے. تو اگر اس کو کوئی موقع نہیں دیا جاتا تو پھر وہ کیسے ہوگا کہ وہ اپنی صلاحیتوں کو جلا بخشے. تو یہ ٹیچر کا کام ہوتا ہے کہ وہ بچوں میں جو ہے نا وہ از خود تحریک کا ایک عنصر جو ہے وہ خود بنے. اور اسی طرح پھر کہ کوئی ایسا کام بھی بچوں کو نہیں دینا چاہیے کہ جو ان کی عزت کو خطرے میں ڈال دے، یعنی ان سے شفقت کا ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے. تو اسی طرح کوئی دوسری جو محافل ہیں ان کو شکار نہیں ہونے دینا چاہیے، جس طرح جو بیڈ کمپنیز ہیں، اس طرح کئی جو ہے نا وہ اور قسم کے ایجنٹ ہوتے ہیں جو بچوں کو بگاڑ دیتے ہیں.
تو جو ان کے کردار پر جو ہے نا وہ پائیدار اثرات مرتب کر سکتے ہیں تو ان سے بچانا چاہیے. جیسے آج کل سوشل میڈیا ہے تو بچوں کو اس سے دور رکھنا چاہیے. بچے جو ہیں بہت جلد جو ہے وہ اثر قبول کر لیتے ہیں اور پھر اسی طرح بولتے ہیں, اسی طرح ایکٹ کرتے ہیں, اور جس کا یہ نتیجہ ہوتا ہے کہ پھر گھر بھر جو ہے یا سارا ادارہ جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے. تو اس لحاظ سے استاد کو جو ہے نا وہ رہنما کے طور پر کام کرنا چاہیے, ان کی رہنمائی کرنی چاہیے, انہیں ترغیب دینی چاہیے, اور یہ جو تمام خواہشات محرک بننے کی قوت رکھتی ہیں ان تمام مقاصد کو بالواسطہ یا بلا واسطہ جماعت میں حاصل کیا جائے. تھینک یو سو مچ ٹو لسن دا میسلو تھیوری اباؤٹ نیڈس. I shall be here after some time to share more psychological needs and other needs of a man. To stay connected with me, to share and like my channels and subscribe my channel and advise other to promote my channel. Thank you so much. Allah Hafiz.